کچھ بات کرتے ہیں اتحادیوں کو منانے کے مشن کے حوالے سے. حکومتی مذاکراتی کمیٹی آج لاہور میں مسلم وقاف کی قیادت سے ملاقات کرے گی. مذاکرات میں پرویز خٹک اور اسد عمر خصوصی طور پر شریک ہوں گے. پنجاب کی مذاکراتی کمیٹی کے متعدد اراکین نے قاف لیگ سے طے شدہ معاملات پر عمل درآمد کی سفارش کر دی ہے. پنجابی کمیٹی کے ارکان گورنر پنجاب چودھری سرور، وزیر اعلی پنجاب عثمان بزدار اور شفقت محمود شامل ہوں گے، جبکہ قاف لیگ کی جانب سے چودھری پرویز الہی، چودھری منس الہی، طارق بشیر چیما اور چودھری سالک حسین شریک ہوں گے.